वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत। जस्टिस शाहिद जमील ने कहा सुप्रीम कोर्ट की तशरीह मौजूदा हालात में लागू होगी। समाअत की मजीद अपडेट्स लेंगे। आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, बताएगा समाअत में क्या कार्रवाई हुई? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट का 5 बेंच जो है वो इस वक्त इन दरख्वास्तों की समाअत कर रहा है। अदालत ने करार दिया है कि अगर हम ये फैसला देते हैं कि वज़ीर आला का इंतखाब कलअदम और नया इंतखाब कराया जाए, और अगर हम ऐसा करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ होगा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं दिया कि मुनर्रिफ अरकान के वोट डालने पर इंतखाब कलअदम करार दिया जाएगा। हुक्म यह था कि मुनर्रिफ अरकान के वोट को शुमार नहीं किया जाएगा। अदालत ने करार दी कि इस पर आप अपनी तशरीह सुप्रीम कोर्ट की पढ़ सकते हैं कि इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने क्या करार दिया। अदालत ने भी करार दिया कि मुल्क का सदर और गवर्नर आइन का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। सदर और गवर्नर किसी आइनी मसले पर खामोशी इख्तियार नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट की तशरीह मौजूदा हालात में लागू होगी। अगर हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि फैसले का इतलाक माजी से होगा तो हम फौरी अहकामात जारी करेंगे। मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन जारी होना है या नहीं, ये मामला हमारे सामने नहीं है। हम इलेक्शन और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद को देख रहे हैं। पीटीआई के जो वकील थे उनका ये कहना था कि मार्च में चूंकि रेफरेंस भेजा गया था, लिहाजा इस फैसले का इतलाक भी माजी से ही होगा, मार्च से ही इसका इतलाक होगा। अली जफर का ये कहना था कि ये नहीं हो सकता कि कानून हर 6 माह बाद तब्दील कर दिया जाए। आपके सामने 63A की तशरीह आई कि पार्टी के खिलाफ वोट देने वालों का वोट शुमार नहीं होगा। एडवोकेट जनरल पंजाब का ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने कहा कि मुनर्रिफ अरकान ने पार्टी के अहकामात की खिलाफ वर्जी नहीं की, उनको मॉरल जो है वो वैल्यू पर डिसीव किया जा रहा है। तो अदालत ने करार दिया कि अगर ऐसे है तो फिर ये मामला हमारे सामने क्यों है। अब अदालत ने उसकी समाअत को मुलतवी कर दिया। कुछ देर के बाद दोबारा सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला 63A के हवाले से, उस तशरीह के हवाले से वकला जो है वो अपने दलाइल देंगे। जी ठीक है आबिद, आपसे मजीद भी अपडेट्स लेंगे। बहुत शुक्रिया। भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल कशीदा है, उसकी वजह इंतखाबात का ना होना है। सियासी इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात की तरफ जाने की ज़रूरत है। शीरी मजारी कहती हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर बैक डोर से आइन बदलना चाहते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन इस्तीफ़ा दें। सुप्रीम कोर्ट को भी एक्शन लेना चाहिए। पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल वो यकीनन बड़ी कशीदा है। अगर आप मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम चाहते हैं तो उसके लिए सियासी इस्तेहकाम चाहिए, और सियासी इस्तेहकाम के लिए आपको इंतखाबात की तरफ जो है वो जाना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन में आज ये जो समाअत, ये जो बात है कि हमारे मेम्बरान का फौरी तौर के ऊपर किया जाए, हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर फौरी अमल करे। हमारे रिजर्व सीट्स के ऊपर जो नए MPAs हैं उनका नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया जाए, और उसके बाद वज़ीर आला का नया इंतखाब जो है वो अमल में लाया जाए, ताकि पंजाब की हद तक जो है वो आइन के ऊपर अमल हो। असल मसला ये उठ रहा है कि इलेक्शन कमीशन और ख़ास तौर पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो आइन को बदलना चाह रहे हैं। ये जो इन्होंने 5 रिजर्व सीट्स की नोटिफिकेशन रोकी है, ये आइन की खिलाफ वर्जी है। लाहौर हाई कोर्ट ने वाजे कर दिया है, और हम समझते हैं इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर खास तौर पे इस्तीफा दें, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो गई है, और ये इलेक्शन कमीशन साफ और शफाफ इलेक्शन करा ही नहीं सकता। मैं समझती हूँ सुप्रीम कोर्ट को भी एक्शन लेना चाहिए। शहबाज हुकूमत के दावे धरे रह गए। मुल्क भर में बिजली का बहरान शदीद हो गया। बिजली का शॉर्टफॉल 7000 मेगावाट से तजावुज कर गया है। चारों सूबों में लोड शेडिंग का मामूल का दौरानिया 12 घंटे तक पहुंच गया है। बिजली की पैदावार 22,000 मेगावाट, तलब 29,000 मेगावाट से बढ़ गई। देहात और छोटे शहरों में लोड शेडिंग का दौरानिया 14 घंटे तक जा पहुंचा है। ज़रा का कहना है पावर हाउसेस को तेल और गैस की कमी का सामना है। इस मामले पर वजारत तमन्नाई का मौक़िफ़ भी सामने नहीं आ रहा, बल्कि वेबसाइट पर डाटा भी देना बंद कर दिया गया। बिल 24 घंटे का, बिजली सिर्फ कुछ घंटे की। कराची वालों के सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा। ताजिरों ने बिजली के बिल जला डाले। शहरी कहते हैं 100% रिकवरी वाले इलाकों में भी दिन रात बिजली नहीं रहती कि इलेक्ट्रिक को कोई पूछने वाला नहीं। मुल्क भर में बदतरीन बिजली की लोड शेडिंग। शहरी कहते हैं मौजूदा हुकूमत ने दिन का सुकून और रात का चैन छीन लिया। न रात को नींद पूरी होती है न दिन को। ताजिर बरादरी भी परेशान, कहते हैं सिर्फ 4 घंटे बिजली आती है, ऐसे में कारोबार कैसे चलेगा। टेंडर किया था लेकिन गैस के जहाज नहीं मिले। जुलाई में मुमकिन है लोड शेडिंग बढ़े। वज़ीर आज़म ने अपने वज़ीरों के दावे भी झुठला दिए। मरियम औरंगज़ेब ने बताया था वज़ीर आज़म ने हुक्म दिया है 1 मई से लोड शेडिंग ना हो।
شاہر حقان عباسی نے کہا تھا جولائی میں لوڈ شیڈنگ 2 گھنٹے سے بھی کم ہو جائے گی۔ خرم دستگیر نے کہا تھا وسائل دے دیں تو 1 سیکنڈ کی بھی لوڈ شیڈنگ نہ ہو۔ پی ٹی آئی رہنما اسد عمر کا ٹویٹ لکھتے ہیں IMF کو بھی شک ہے کہ وہ جو قرض دیں گے وہ چور حکمرانوں کے اثاثوں میں اضافہ کریں گے، اس لیے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ نیب قانون میں تبدیلی کے بعد کرپشن کو پکڑنے کے نظام کو طاقتور کیا جائے۔ اور IMF نے قرض دینے سے پہلے احتساب کے قانون پر نظر ثانی کی شرط لگا دی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں چوروں کی حکومت نے نیب ترمیم سے کرپشن مقدمات ختم کرنے کے لیے NRO2 لیا۔ IMF کو اپنے قرضے چوری ہونے کا خدشہ ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ NRO2 IMF کے لیے ناقابل قبول ہے۔ جولائی میں مزید مہنگائی سیاسی بحران میں اضافہ کرے گی، سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے خبردار کر دیا۔ ٹویٹر پر لکھا ابھی تک IMF کا حکم نامہ نہیں آیا اور گرے لسٹ سے نہیں نکلے، سپر ٹیکس بھی غریبوں پر منتقل ہو گیا ہے، لوگ گھریلو سامان بیچ رہے ہیں اور بچوں کو اسکول سے اٹھا رہے ہیں، مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے مارے عوام کو سڑکوں پر نکلنے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ پی ٹی آئی اراکین قومی اسمبلی کے استعفوں سے پارلیمنٹ کی 36 قائمہ کمیٹیوں کا نظام تعطل کا شکار ہے۔ بات کریں گے زاہد مشوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زاہد بتائیے اس متعلق۔ پی ٹی آئی کے اراکین قومی اسمبلی نے استعفے تو دے دیے، لیکن استعفوں کی جو منظوری کا عمل ہے وہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکا، جس کی وجہ سے پارلیمنٹ کی جو کمیٹیاں ہیں ان کا نظام سارا درہم برہم ہو کر رہ گیا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے استعفوں کی منظوری کے حوالے سے نوٹس جاری کیا، لیکن کسی رکن کی طرف سے ان کا جواب نہیں دیا گیا۔ اب حالات یہ ہیں کہ بہت سی کمیٹیاں ہیں، متعدد کمیٹیاں ہیں جن کے چیئرمین موجود نہیں ہیں اور چیئرمین شپ خالی پڑی ہوئی ہے۔ تحریک انصاف کے 14 ارکان قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمین تھے اور قائمہ کمیٹی ایویشن کے چیئرمین میں جو نام سامنے آئے ہیں امتیاز احمد، موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے چیئرپرسن منزہ حسن اور دفاع کے کمیٹی کے چیئرمین امجد علی تھے۔ اس طرح جو 20 اراکین تھے ان کی کمیٹیاں اس وقت فارغ پڑی ہوئی ہیں۔ خاص کر معاملہ اس وقت گمبھیر ہوا جب جو اراکین موجودہ حکومت کے ساتھ ملے ہیں اور وہ جو ان کی کمیٹیاں تھیں وہ بھی اس طرح اس وقت جو ہے وہ غیر فعال پڑی ہوئی ہیں، تو اس حوالے سے جو پارلیمانی امور کے معاملات ہیں وہ بھی التوا کا شکار ہیں۔ زاہد شکریہ۔ اتنی محنت سے سازش کی، عوام کو کیا ملا؟ نیوٹرلز کو کہا تھا نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں، اچھی بات ہے مگر قیمت ملک ادا کرے گا۔ عمران خان کہتے ہیں 2 ماہ میں ایسی کیا قیامت آ گئی، مہنگائی آسمان پر چلے گئی، عوام سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں، ان پر لاٹھیاں برسائی جا رہی ہیں، کراچی میں شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ ہے۔ عمران خان کے کمرے میں جاسوس ڈیوائس لگائی جانے والی تھی جو پکڑی گئی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کی پروگرام پاور پلے میں گفتگو، کہا کہ ملازم کے فون سے بہت چیزیں ملی ہیں، کچھ وائس نوٹس بھی ملے ہیں، وائس نوٹ سے ایک آواز پہچانی بھی گئی۔ جاسوس ڈیوائس 7 گھنٹے تک ریکارڈنگ کر سکتی تھی۔ ڈیوائس بس انسٹال ہونے لگی تھی کہ اس ٹائم پر یہ سارا کچھ ان ارتھ ہوا۔ وائس نوٹس ڈیوائس سے ملے ہیں یا فون سے ملے ہیں؟ ڈیوائس میں سے بھی کچھ چیزیں ملی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ زیادہ چیزیں وہ جو ٹیلی فون جس کو پلانٹ کیا گیا تھا جس ملازم کو، اس کے ساتھ جو کنورسیشن تھی وہ وائس نوٹس کے اوپر تھی۔ اس کو جب پرائم منسٹر تھے عمران خان صاحب، یہ اس کے اپنے وائس نوٹس ہیں یا ہینڈلر کے وائس نوٹس؟ ہینڈلرز کے، ان میں سے ایک آواز پہچانی بھی گئی ہے۔ آواز پہچانی گئی، نام اور شکل بھی آپ جانتے ہوں گے پھر تو یقین بس چھوڑ دیتے ہیں، یہ کہانی پھر صحیح۔ انسٹرکشن تھی کہ اس نے ڈیوائس رکھنی ہے، 48 سے 60 گھنٹے تک کی ریکارڈنگ کر سکتی ہے ایک گو میں۔ اس کا انتظام یہ کیا گیا تھا کہ 2 ڈیوائسز ہونی تھی، ایک دینی تھی اور دوسری واپس آنی تھی۔ 3.5 سے 4 مہینے جو ہم اس کا دیکھ رہے ہیں نا، وہ ڈیٹا کا سارا بیک گراؤنڈ جو اس کے فون کا اور اس کے ساتھ کنیکشنز، 4 مہینے رفلی۔ آپ نے کچھ CCTV ویڈیوز کا بھی ذکر کیا، یہ کون سی CCTV؟ رہنے دیں ابھی۔ اس ملازم کے آپ نے بیانات ایویڈنس کے طور پہ ریکارڈ جی کیے، بالکل، آڈیو کی ہے، ویڈیو کی ہے؟ پوری اس کے ساتھ بیٹھ کے میں نے کھانا کھایا 2-3 دفعہ، پھر اس کی ریکارڈنگ پوری ہماری ہوئی، پھر اس نے والنٹیئر کیا، اور جب ہم اس کی ریکارڈنگ کر رہے تھے اس کے گھر پہ چھاپا مارا جا رہا تھا۔ اس ٹائم بنی گالا میں اس کا انٹرویو کر رہے تھے تو سفید پوش، نقاب پوش کچھ دوست وہ اس کے گھر پر پہنچ گئے تھے۔ اس نے کچھ بتایا کہ ہینڈلر سے کہاں ملاقات ہوتی تھی، کہاں جا کے انفارمیشن شیئرنگ ہوتی تھی؟ جی بتایا، تو خود ہی انہیں سوموٹو لینا چاہیے اس کے اوپر۔ پرائم منسٹر کے
گھر کے ملازم کو خرید کے اس سے ڈیوائس پلانٹ کرنے کی بات چیت شروع ہوئی. وہ ڈیوائس کل کو بارودی بھی ہو سکتی. ڈیوائس تو ڈیوائس ہے. جب ایک بندے نے آپ کے لیے ایک غلط کام کر لیا پھر تو بلیک میل ہو کے وہ کچھ بھی کرے گا. پھر تو آپ اسے زہر بھی ملوا سکتے ہیں کھانے میں. ایک دفعہ 50,000 دیا گیا, پھر اس کو یہ کہا گیا کہ جتنی اچھی انفارمیشن اس میں سے نکلے گی اتنا تمہارا حصہ ہوگا. یہ سیکریٹریٹ کی ریکارڈنگ کے لیے تھی یا خان صاحب کے گھر کی ریکارڈنگ؟ گھر کے, جہاں پر ان کی فیملی بھی ریزائڈ ہے, جہاں پر وہ خود بھی ریزائڈ ہیں. براہ راست آپ کو پشاور لے چلیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تقریب سے خطاب کر رہی ہیں. اور اس سلسلے میں پہلا جو سٹیپ اٹھایا گیا ہے, تقریباً کوئی ہفتہ 10 دن پہلے ہم نے ای اسمبلی سسٹم متعارف کروایا ہے اپنی حکومت میں. تقریباً 2 مہینوں کے اندر انشاءاللہ یہ پیپر لیس ہو جائے گی. آٹومیٹکلی اسمبلی بغیر پیپرز کی آئے گی اور وہ ایک ایپ کے تھرو ہوگا, جو پہلے سے ہم نے سٹیپس شروع کیے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 2 اسکیموں میں نے آپ کو بتا دی. باقی آج جو CFC سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کا ہوگا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اور میں نے بار عاطف سے بھی کہا تھا اور اس کے ڈپارٹمنٹ سے بھی کہا تھا کہ یہ اس کو ہم نے پہلے کرنا ہے. پہلے 7 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ ہم نے اس کو کرانا ہے, لیکن چونکہ اب ہماری کوشش ہوگی کہ کم از کم ڈسٹرکٹ میں ہم ایک ضرور کر لیں, اور اس میں جتنی بھی اس کے ہوں گے حصے کہ کون سے اس کو ہم نے اس میں ڈالنا ہے, لوگوں کو کس طرح فیسیلیٹیشن دینی ہے اور کس طرح آسانی سے دینی ہوگی. تو ایک آج اس کی میرے خیال میں MOU سائن ہوگی. اور اس کے ساتھ پھر جو مرکز میں ہماری حکومت تھی تو پرائم منسٹر صاحب نے اس وقت کے اسپیشل ٹیکنالوجی زون اتھارٹی کا قائم لایا تھا, عمل میں لایا تھا. اس میں بھی انشاءاللہ وہ تو اب گورنمنٹ کسی اور کی آ گئی ہے. بڑی مشکلات ہے, ہمیں بہت سی چیزوں میں ہم مشکلات فیس کر رہے ہیں, تو اس میں بھی وہی مشکلات ہوں گی. لیکن بہرحال جو صوبے کا ہے, جو صوبے کی طرف سے ہوگا وہ ہم ضرور کریں گے اپنے لوگوں کے لیے. تو اس میں یہ ایک ہے. پھر اس کے بعد اسپیشل ٹیکنالوجی زونز کا قیام ہے خیبر پختونخوا میں. 5 آلریڈی ہم جگہ آئیڈینٹیفائی کر چکے ہیں, اور اس میں ہری پور اس پہ پہلے سے آئے گا. تو یہ ایک اس میں یہ اس کا ہوگا جو اسپیشل ٹیکنالوجی زونز کے حوالے سے میں نے بات کی. اور اس کے علاوہ اور جتنی بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں, جو خاص کر جو عاطف خان نے بات کی لاسٹ جو میں نے ان کو سنا, جو ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویلکم بیک. روس سے تیل کی خریداری. شہباز حکومت PTI کے نقش قدم پر. شہباز حکومت نے روس سے تیل کی خریداری کے لیے مشاورت شروع کر دی. پیٹرولیم ڈویژن نے مشاورت کے لیے 4 بڑی ریفائنریز کے سربراہان کو خط لکھ دیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی. پاکستان کو درپیش قومی سلامتی کے چیلنجز سے نکالنے کے لیے خاموش مگر کامیاب کاوشیں کی. پاکستان کو سفارتی محاذ پر تنہا ہونے سے بچایا. معیشت ہو یا پھر ہو فیٹو کی گرے لسٹ نکالنے کی کوششیں. جنرل قمر جاوید باجوہ کی قیادت میں پاک فوج ہر محاذ پر سرخرو ہوئی. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کو سعودی عرب کے اعلیٰ ترین اعزاز کنگ عبدالعزیز میڈل سے نوازا. یہ اعزاز جنرل باجوہ کی کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کا اعتراف ہے. پاک فوج کے سربراہ نے اپنے اہم کردار ادا کرتے ہوئے نہ صرف پاک سعودی تعلقات کو مزید مضبوط اور مستحکم کیا, بلکہ خطے اور عالمی سطح پر پاکستان کی اہمیت ختم ہونے کے دشمن کے منفی پروپیگنڈے کو بھی شکست دی. پاکستان کو سفارتی اور معاشی محاذ پر ناکام دیکھنے کے خواہش مند دشمنوں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورہ سعودی عرب کی تفصیلات یقیناً بجلی بن کر گری ہیں. یہ دورہ دونوں ملکوں کے اسٹریٹجک تعلقات کے استحکام کے لیے انتہائی اہم پیش رفت ثابت ہوا ہے. پاکستان کو سفارتی محاذ پر تنہا کرنے کی کوششوں کا ناکام بنانے میں پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے بڑھ چڑھ کر کردار ادا کیا. ان کوششوں کے اعتراف میں سعودی عرب کے علاوہ روس، بحرین، اردن اور ترکی کی جانب سے بھی آرمی چیف کو اعلیٰ ترین اعزازات سے نوازا جا چکا ہے. یہ اعزازات اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ حقیقی معنوں میں ہر محاذ پر سرخرو ہونے والے پاکستان کے سپاہی ہیں. آپریشن رد الفساد کا محاذ ہو یا سی پیک کو آگے بڑھانا ہو، ریکوڈیک اور کار کے کیسز میں قومی خزانے کو $10 ارب کے نقصان سے بچانے کی کوششیں ہوں، یا ہو ملکی معیشت، یا پھر ہو فیٹ آف گرے لسٹ سے نکالنے کی کوششیں، جنرل باجوہ کی قیادت میں پاک فوج ملک کو درپیش ہر محاذ پر سرخرو ہوئی ہے. لائق الرحمان، ایئر وے نیوز، اسلام آباد. وقت ہوا ایک بریک کا. پولیو کے خاتمے کا مشن. فیصل آباد کے باہمت پولیو ورکر آصفہ ہر موسم میں پرعزم، شدید گرمی میں بھی گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو ویکسین پلانے میں مصروف ہے. دیکھتے ہیں محمد کاشف کی رپورٹ.
फैसला आबाद की फर्शनास पोलियो हेल्थ वर्कर आसफा शदीद गर्मी के मौसम में बच्चों को घर घर जाकर पोलियो वैक्सीन पिलाने में मसरूफ है। सब बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने यही होता है हमारा, तो पाकिस्तान पोलियो फ्री हो जाए सारा। पोलियो वर्कर आसफा का कहना है रेलवे स्टेशन, जनरल बस स्टैंड, मार्केट समेत जिस भी इलाके में वैक्सीन पिलाने की ड्यूटी होती है, बच्चों को वैक्सीन पिलाने टीम के साथ जाती हूँ। गर्मी भी होती है, शदीद सर्दी भी होती है बहुत ज्यादा, 15 मिनट भी लग जाते हैं, घर के सामने खड़े हैं 20 मिनट भी लग जाते हैं। बस ये हमारा होता है कि कोई बच्चा रह ना जाए। पोलियो वर्कर आसफा के साथ साथ तमाम पोलियो वर्कर्स भी इसी कौमी जज्बे और लगन के साथ घर घर जाकर बच्चों को वैक्सीन पिलाने में मसरूफ हैं। मौसम की सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए बाहिम्मत पोलियो हेल्थ वर्कर आसफा ने बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाने के साथ साथ इसको जड़ से खत्म करने का अज़म कर रखा है। कैमरामैन मोहम्मद मुनीर के साथ मोहम्मद काशिफ, ARY न्यूज़, फैसलाबाद। ARY ग्लोबल और फेयर मेकर्स ट्रैवल चैनल इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए। अब फेयर मेकर ट्रैवल चैनल के जरिए सफ़र करने पर सार्फिन सहूलत वॉलेट के मेंबर्स बन जाएंगे और वो 80% सेव गोल्ड के हकदार हो जाएंगे। लाहौर से हसन हफीज़ की रिपोर्ट। ARY ग्लोबल की तरफ से चेयरमैन ARY नेटवर्क मोहम्मद इकबाल और फेयर मेकर्स की तरफ से CEO फेयर मेकर्स ट्रैवल चैनल इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड आसिफ नसीर खारा ने मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए। CEO आसिफ नसीर खारा का कहना था कि सार्फिन सहूलत कार्ड की मेंबरशिप से बेहतरीन फ़ायदा उठाएं। अच्छा इनिशिएटिव है ARY ग्रुप का। कस्टमर जो है वो जब अपनी स्पेंडिंग करेगा, ग्रॉसरी के ऊपर करेगा, एयर टिकट्स लेगा, ट्रैवल इंश्योरेंस लेगा, तो उसकी सेविंग जो है गोल्ड और डायमंड में होगी, जो साल बाद वो जो है आपको ARY जो है सहूलत वॉलेट कार्ड से जो मैसर आएगी। ARY ग्लोबल के हमूदुर रहमान का कहना था कि अब ARY सहूलत वॉलेट कार्ड के इस्तेमाल से फेयर मेकर्स के जरिए सफ़र करने पर सार्फिन को 80% सोना मिलेगा। इस सहूलत से मौजूदा मेंबरान भी फ़ायदा उठा सकेंगे। एग्रीमेंट साइन हुआ है ARY ग्लोबल के साथ फेयर मेकर्स का, जिसमें जितने भी कस्टमर अपनी एयर टिकट्स बाई करेंगे थ्रू फेयर मेकर, सब कस्टमर जो हैं वो 80% गोल्ड लेंगे अगेंस्ट देयर टिकट बाइंग। ARY नेटवर्क सयाहत के फ़रोग के लिए भी बहुत जल्द मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत करने जा रहा है। कैमरामैन अदील यासिर के साथ हसन हफीज़, ARY न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए ARY न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।